बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपसे मुखातिब। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। अहम तरीन ख़बर है और ये मामला कुछ अर्से पहले तो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड था, लेकिन फिर उसके बाद थोड़ा सा दब गया। चीज़ें जिस तरह से आगे बढ़ती हैं उसमें चीज़ें दब जाती हैं। तो बहुत अहम ख़बर है, बहुत अहम इंकशाफात आ रहे हैं। जाली अकाउंट्स केस ओमनी ग्रुप के डायरेक्टर जो हैं वो वादा मुआफ़ गवाह बन गए हैं। इससे पहले इस केस में मुख्तलिफ इंकशाफात सामने आते रहे हैं, सज़ाएँ हुई हैं, लोग जेल गए हैं और रिकवरीज़ भी हुई हैं नैब की जानिब से, और लोगों ने प्ली बार्गेन भी की है। अब बेनामी किरदार अदा करने वाले डायरेक्टर ओमनी ग्रुप फैसल हुसैन वादा मुआफ़ गवाह बन गए हैं। फैसल हुसैन ने अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। इन्हें जो है तहलका खेज़ इंकशाफात कहा जा सकता है। बड़ी ख़बरें हैं और ये जो चीज़ें हैं ये जब मज़ीद इन्वेस्टिगेट होती हैं तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आला तरीन क़यादत के लिए बहुत मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। मैं आपको बताता हूँ फैसल हुसैन साहब, अच्छा मैंने इनको फिर जो रिपोर्ट करने वाले दोस्त हैं उनसे मालूम किया, उसके बाद इदारे में मालूम किया, और मैंने कोशिश की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो रद्द-ए-अमल है दोस्तों का और तर्जुमान का वो लिया जाए, लेकिन वो रद्द-ए-अमल मुझे पूरी कोशिश के बावजूद दस्तयाब नहीं हो सका। तो फैसल हुसैन साहब जो है ये 90s का, मिड 90s का मामला है। इससे बता रहे हैं वादा मुआफ़ गवाह बनकर, तफ्तीशी इदारे की रिपोर्ट में ये सामने आया है कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का, मरहूमा का प्लॉट धोखे से आसिफ अली जरदारी साहब की कंपनी को, बेनामी कंपनी को मुंतकिल किया गया। किस तरह से ये वारदात अंजाम दी गई, फैसल हुसैन साहब ने ये तमाम चीज़ें जो हैं बताई हैं और वादा मुआफ़ गवाह बनकर उन्होंने इस रात से पर्दा उठाया है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का ये प्लॉट था क्लिफ्टन कराची में। ये प्लॉट उनकी दो कज़न्स हैं, शबनम भुट्टो, रुखसाना भुट्टो, उनका था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ये प्लॉट अपनी कज़न्स से ख़रीदा। अब इस मामले में हुआ ये कि KDA को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ख़त लिखा कि उन्हें ये प्लॉट उनके नाम मुंतकिल किया जाए। दरमियान में जिस तरह से जाली काम होता है और प्लॉटों पर और इन चीज़ों पर कब्ज़े होते हैं, ओमनी ग्रुप के जो अनवर मजीद साहब हैं उन्होंने एंट्री दी और उन्होंने इस केस में फिर आसिफ अली जरदारी साहब के लिए काम किया। इस काम के लिए उन्होंने इस्तेमाल किया अपनी कंपनी के डायरेक्टर फैसल हुसैन साहब को। एक डॉक्यूमेंट के ज़रिए फैसल हुसैन साहब ने यह प्लॉट ख़रीदा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की कज़न से। फैसल हुसैन साहब ये कहते हैं कि मैं ना बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की कज़न से कभी मिला, ना मैंने उन्हें कोई अदायगी की, लेकिन एक डॉक्यूमेंट के ज़रिए ये प्लॉट जो था वो उनके नाम मुंतकिल हो गया। ये वो प्लॉट है जिस पर कराची में बख्त टावर तामीर हुआ है। तो ये जो है बेनज़ीर भुट्टो साहिबा प्लॉट अपने नाम कराना चाहती थी, ऐसा नहीं हुआ। KDA ने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को बताया उस वक्त कि अब रिपोर्ट से हमें पता चल रहा है कि ये जो प्लॉट है ये हुसैन फैसल साहब को, जो ओमनी ग्रुप के डायरेक्टर थे, उन्हें मुंतकिल किया जा रहा है। वो ये कहते हैं कि ख़रीदारी का जो माहिदा था अनवर मजीद साहब ने मुझसे उस पर दस्तखत ले लिए, और उसके बाद इसमें अब जो जालसाजी की गई उन्होंने अपने वादा मुआफ़ गवाह बनकर कहा है कि मैंने तो ना तो मुलाकात की बेनज़ीर भुट्टो की कज़न से, ना ही मैंने कोई अदायगी की। ज़ाहिर ये किया गया डॉक्यूमेंट में कि ये प्लॉट जो है वो शबनम भुट्टो, रुखसाना भुट्टो से मैंने ख़रीदा है, लेकिन मैंने कोई भी रकम इसके लिए नहीं दी थी। वो ये कहते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो की जानिब से जब मिल्कियती दावा किया गया तो KDA ने फिर प्लॉट पर एतराज़ उठाए, और उसके बाद उनका ये कहना है कि फिर KDA से ये जो तमाम मामलात थे वो अनवर मजीद ने तय किए और प्लॉट जो था वो उनके नाम मुंतकिल कर दिया। फिर उसके बाद जिस तरह से अनवर मजीद ने ये काम किया था हुसैन फैसल के नाम प्लॉट मुंतकिल कराने का, बिल्कुल उसी तरह से इस कार्रवाई का और वारदात का दूसरा हिस्सा अंजाम दिया गया, और अनवर मजीद ने फिर ये प्लॉट हुसैन फैसल से आसिफ अली जरदारी की बेनामी कंपनी को मुंतकिल करा दिया। वो ये कहते हैं कि पहले मैंने कोई मुलाकात नहीं की, कोई पैसे नहीं दिए, बाद में जब ये मुझसे मुंतकिल हो गया तो कभी भी जो है मुझे कोई पैसे नहीं मिले और मैंने कोई इसको बेचा नहीं। ये कार्रवाई जो है अनवर मजीद साहब ने अंजाम दी। शबनम भुट्टो साहिबा, रिपोर्ट ये बताती, जो तफ्तीशकार हैं उन्होंने मालूम किया, तो शबनम भुट्टो साहिबा ने भी ये तस्दीक की कि प्लॉट जो था वो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को उन्होंने फ़रोख्त किया था और मुआहिदे पर उन्होंने दस्तखत किए थे। भुट्टो ख़ानदान के पुराने मुलाजिम को भेजकर कहा गया कि दोबारा दस्तखत करने हैं, और ये शबनम भुट्टो साहिबा का तफ्तीशी इदारों को बयान है। शबनम भुट्टो के दस्तखत
پلاٹ حسین فیصل کے نام منتقلی کے استعمال ہوئے، یہ رپورٹ بتاتی ہے۔ اب یہ واردات جس انداز میں انجام دی گئی ہے، پھر اس پلاٹ کو، یہ چونکہ رہائشی پلاٹ تھا، اس پلاٹ کو کمرشل پلاٹ کرایا گیا، پھر اس پر جو بخت ٹاور ہے اس کی تعمیر ہوئی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اب وعدہ معاف گواہ بن کر کہ بے نظیر بھٹو نے یہ خط لکھا تھا، اور کے ڈی اے نے جب اعتراض کیا تھا، انہیں درمیان میں لگا کہ ان کے ساتھ کچھ ہو سکتا ہے، لیکن پھر اس کے بعد انور مجید صاحب نے یہ تمام معاملات سنبھال لیے، اور بینک کی جگہ حسین لوائی صاحب، اب ان کا نام جعلی اکاؤنٹس کیس میں مسلسل لیا گیا، بڑی اہم عہدوں پر یہ شخصیت فائز رہی ہے، اور حسین لوائی صاحب جو ہیں انہوں نے زرداری صاحب کی بے نامی کمپنی کو 930 ملین روپے جو ہے وہ منتقل کیے۔ یہ 930 ملین ناصر لوتھا کے نام سے، ناصر لوتھا صاحب کا کردار پچھلے کچھ دنوں میں مسلسل زیر بحث رہا ہے، اور انہوں نے بھی اس تمام معاملے میں، کامران خان صاحب کچھ حقائق سامنے لے کر آئے تھے، تو ناصر لوتھا صاحب نے بھی پاکستانی اداروں کو یہ بتایا ہے کہ ان سے دھوکہ ہوا، اور وہ کچھ معاملات میں جو ہے وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ انویسٹمنٹ اور خریداری کے معاملات ہیں، لیکن بعد میں دھوکہ ہوا تھا۔ ناصر لوتھا کے نام سے دوبارہ حسین لوائی کے بینک میں یہ رکھوائے گئے، حسین لوائی کے بینک میں رقم سرمایہ کاری کے طور پر رکھوائی گئی۔ ناصر لوتھا صاحب جو ہیں وہ پہلے ہی وعدہ معاف گواہ بن کر سرمایہ کاری سے انکار کر چکے ہیں، اب رپورٹ ہمیں یہ بھی بتاتی ہے۔ یہ تمام واردات، یہ تمام کارروائی جس میں بے نظیر بھٹو کا پلاٹ ہتھیایا گیا، اور یہ کمرشل رہائشی سے کمرشل بنایا گیا، اور پھر اس کے بعد آصف علی زرداری کے بے نامی کے ذریعے تیار منی لانڈرنگ کا یہ منصوبہ تھا، اب یہ تفتیشی ادارے کی رپورٹ کہہ رہی ہے، اور کالا دھن سفید کرنے کے لیے پھر اسی بینک میں کئی اکاؤنٹس کھولے گئے۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ گولے گنڈے والے کا بینک اکاؤنٹ، چنے والے کا بینک اکاؤنٹ، رکشے والے کا بینک اکاؤنٹ، شربت والے کا بینک اکاؤنٹ، یہ تمام چیزیں، مرحومین کے بینک اکاؤنٹس جو ہیں وہ ہمارے ہاں سامنے آئے ہمارے، اور اس کے بعد یہ وارداتیں جو ہیں وہ اس انداز میں انجام دی گئی ہیں۔ اس معاملے میں تو جہاں کسی اور کا پلاٹ ہتھیایا گیا، جہاں کسی اور کی زمین، کسی اور کے پیسے ہتھیائے گئے، یا سرکاری خزانے پر جو ہے وہ ڈاکہ مارنے کے الزامات ہیں، یہاں تو جو الزام ہے وہ سب سے بڑا، اس لیے الزام بہت مختلف نوعیت کا ہے، بہت بڑا ہے، کہ یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا پلاٹ تھا، یہ بھٹو خاندان کے درمیان خریداری کا معاملہ تھا، اور اس پر یہ ڈاکہ مارا گیا ہے، اور اس ڈاکے میں سب کچھ اپنی جیب میں جو ہے وہ جس انداز میں ڈالا گیا، تفتیشی رپورٹ اس کو سامنے لے کر آ رہی ہے۔ اس رپورٹ پر اب مزید کارروائی ہونے جا رہی ہے، اور اس کارروائی کو پھر مزید فریم کر کے اب افراد کے گرد جو ہے وہ شکنجہ اس معاملے میں کسا جائے گا، اور اس پر پہلے ہی بڑی پیش رفت ہوئی ہے، تو یہ ایک نئی مشکل زرداری صاحب کے لیے قرار دی جا رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ان حالات میں ایک نئی مشکل سے قرار دیا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی میری کوشش ہوتی ہے، میں آپ کو اس معاملے پر تو مزید اپڈیٹ کروں گا بھی، کہ میں آپ کے جو سوالات ہیں اور آپ جو چیزیں پوچھ رہے ہیں ان پر، جو آپ لوگوں کے سوالات ہیں ان پر رسپونڈ کروں اور آپ کو چیزوں کے جواب دوں۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ حافظ اظہر صاحب نے بات کی ہے، یو کے پی کے، انہوں نے سوال کیا ہے، جستجو کا سفر شبیر سومرو انہوں نے بات کی ہے۔ حافظ اظہر صاحب نے پوچھا ہے کہ سر اب کون سے چینل پہ جاب کرتے ہیں آپ؟ تو آپ نیوز کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے حافظ اظہر صاحب، اس کے بعد اب چیزیں تھنگز آر انڈر وے، آئی ایم ان ٹاکس ود اے کپل آف چینلز، اور آپ دعا کیجئے چیزیں جیسے بہتر ہوں گی، آئی ول شیئر دا ڈیٹیلز ود یو۔ اور ابھی جو ہے ڈیٹیلز جو ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ نیوز بند ہونے کے بعد ایک بڑی تعداد صحافیوں کی جو بے روزگار ہوئی ہے، اور ان میں سے کچھ نے کچھ جگہوں پر فارچونیٹلی الحمدللہ جوائن کیا ہے، حالانکہ میڈیا کے حالات جو ہیں جو جس طرح کے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، اور آئی ایم ہوپنگ کہ انشاءاللہ یو آر گوئنگ ٹو سی می اگین آن سم اسکرین، پروبیبلی سم گڈ اسکرین انشاءاللہ۔ یو کے پی کے نے سوال کیا ہے کہ عمر اکمل کے ساتھ بہت اچھا ہوا، ان سب کرکٹ والوں کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا اور پہلے ہونا چاہیے تھا۔ اچھا، اس پر تو کوئی دو رائے نہیں ہے، کہ میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ جو ٹالرنس ہے وہ نہیں ہونی چاہیے، کرپشن کے معاملات پہ زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے، سختی سے نمٹنا چاہیے، اور اس کو نشان عبرت بنا دینا چاہیے۔ لیکن میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ ایک یونیفارمٹی نظر آنی چاہیے ہمیں اصولوں میں، اور وہ اصول جو ایک کرائم پر ایک کے لیے ہے وہی اصول دوسرے کے لیے ہو۔ یہ افراد کو مختلف طریقے سے ٹریٹ کرنا جو ہے یہ کسی بھی صورت درست نہیں ہے۔ جستجو کا سفر انہوں نے تعریف کی، نائس ویڈیو کہا، تھینک یو ویری مچ۔ اس کے بعد جو ہے وہ شبیر سومرو صاحب نے
کہا کہ طارق متین صاحب، نجم سیٹھی صاحب نے یہ جو عمر اکمل صاحب والا معاملہ تھا اس پر اپنے پروگرام میں انالیسز دیا ہے، ان بائس ہے اور حقیقت کے بہت قریب ہے، تو اچھی بات ہے۔ نجم سیٹھی صاحب جو ہیں وہ بزرگ صحافی ہیں، سینئر صحافی ہیں، ان کی چڑیا انہیں بڑی خبریں دے دیتی ہے، کسی کی چڑیا ہوتی ہے، کسی کا چڑیل ہوتی، کسی کی چڑیل ہوتی، کسی کا ہدہد ہوتا ہے، اور ہمارے کچھ دوست ہیں جن سے ہم خبریں جمع کر لیتے ہیں، کچھ ریسورسز ہیں اور یہ خبریں آپ تک پہنچا دیتے ہیں۔ تو آئی ول کیپ آن ٹرائنگ کہ میں آپ تک چیزیں پہنچاتا رہوں، اور یہ جو معاملہ ہے یہ اہم ترین معاملہ ہے، اس پر مزید جو ڈیولپمنٹس ہوں گی میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کروں گا۔ تھینک یو۔